वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगजेब न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। हमारे साथ हम आपके साथ रहे हैं, ये रिश्ता इंशाल्लाह इसी तरह रहता रहेगा। मैं आज वजारत गई थी मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के बाद मैं वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मेरी जमात जिसने मुझ पर कॉन्फिडेंस का इजहार किया और ये मनसब और ये इज़्ज़त अल्लाह ताला के बाद मेरे हिस्से में दी। उसके साथ साथ मैं उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, चाहे वो मीडिया से मुंसलिक लोग हों, चाहे वो दूसरी जमातों से मुंसलिक लोग हों, चाहे वो इत्तेहादी जमातों से मुंसलिक लोग हों, चाहे वो मीडिया वर्कर्स हों, बीट रिपोर्टर्स हों, मीडिया हाउसेस हों, उन सब का मैं शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने इस मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया। मैं जी आज वजारत गई थी तो कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। एक तो जो इजहार राय पर पाबंदी पिछले 4 साल जो कुछ मीडिया इंडस्ट्री के साथ हुआ, चाहे वो मीडिया की माशी सूरत हाल को देखते हुए अगर आप देखें तो बहुत से लोग शुरू में मीडिया वर्कर्स, रिपोर्टर्स नौकरी से निकाले गए क्योंकि जो उस माशी सूरत हाल थी मीडिया हाउसेस की या जो भी एक तरीक़ाकार था पिछली हुकूमत का, तो उसमें एक बहुत ही स्याह दौर से पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री इन टर्म्स ऑफ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन और इजहार राय की पाबंदी, सेंसरशिप और जो कुछ मीडिया वर्कर्स के साथ, सहाफ़ियों के साथ हुआ, बच्चियों के स्कूलों के बाहर से अगवा किए गए, अपने घरों के बाहर पाक में गोलियां लगी, जिसमें अबसार आलम साहब हैं, मतीउल्लाह जान साहब हैं, इसी तरह हामिद मीर साहब हैं, इसी तरह जो असदतूर साहब हैं, जो लोग जिन ने ये और कई सहाफ़ियों का आपको याद होगा कि उनके प्रोग्राम्स बंद कराए गए टीवी चैनल्स के ऊपर। तो मैं उन सब के साथ एक तो इजहार यकजहती करना चाहती हूँ, लेकिन इसके साथ साथ मैं ये ज़रूर कहना चाहती हूँ कि अगर सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन रहेगा तो ना सिर्फ वो उस माशरे को इवॉल्व करता है, बल्कि जो अगर हुकूमत के लेवल पे बात की जाए तो वो हुकूमत को मेरी नज़र में और मेरी जमात की नज़र में उसको और ज़्यादा तक़वियत देता है। क्योंकि जो एक अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस है जो मीडिया करता है हुकूमतों की, वो इनसिक्योरिटी की वजह से शायद कि अगर कोई चीज़ ऐसी हो जिसको छुपाना हो, लेकिन उसके बरक्स अगर वो मैं समझती हूँ कि हुकूमत की वर्किंग में, हुकूमत की कार्रवाई में और भी ज़्यादा हुकूमत की को तक़वियत देता है, उसको और ज़्यादा ताकत देता है। तो मैं सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि जो PMDRA पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी का जो काला कानून लाने की कोशिश की जा रही थी, एक दबी हुई मीडिया की आवाज़ को मज़ीद दबाने की कोशिश की जा रही थी और इसके ज़रिए इस गाब में जो पाकिस्तान मीडिया रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी है, उस वक्त मैं स्टैंडिंग कमेटी की चेयर भी थी। हमने जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब हैं उस वक्त अपोजिशन लीडर थे, उन्होंने भी आपको याद होगा कि पार्लियामेंट के बाहर एक हमने धरना भी दिया था अपोजिशन ने और हमने उसकी भरपूर मुखालफत की थी। तो मैं आज ये ऐलान करती हूँ कि पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी जिस शक्ल में, जिस शेप में अभी तक काम हो रहा था उसको ख़त्म किया जाता है। ऐसा कोई काला कानून नहीं लाया जाएगा, ना उसके ऊपर काम होगा जो कि पाकिस्तान में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो आईनी हक है हर सिटीज़न का और जो आईनी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का, उसके ऊपर किसी किस्म की पाबंदी जो है वो लागू नहीं की जाएगी इंशाअल्लाह। और जो पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी है उसको किसी भी शेप में वो अगर वजारत में मौजूद है, किसी भी फाइल में मौजूद है, उसको ख़त्म किया जाता है और उसके अंदर जो जॉइंट एक्शन कमेटी जो कि तमाम स्टेक होल्डर्स पर जो मीडिया की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, तंजीमें हैं, उनके साथ जो जॉइंट एक्शन कमेटी बनी हुई है उसके अंदर हम इकट्ठे मिलकर स्टेक होल्डर्स जो हैं वो जो मीडिया से रिलेटेड मसाइल हैं, जिसके अंदर बहुत सी चीज़ें मुझे याद है कि जॉइंट एक्शन कमेटी ने फेक न्यूज़ पर बात की थी, उसकी डेफिनेशन पर बात की थी जो है, लेकिन जो कुछ भी होगा वो तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ मिलकर
میڈیا ورکرز کے ساتھ مل کر ایک ایسا کنسلٹیٹو اس کا حل نکالا جائے گا جو سب کو قابل قبول ہو, جو قابل عمل ہو, اور اس کے علاوہ کسی قسم کی کوئی ریگولیٹری اتھارٹی ان ایڈیشن ٹو پیمرا قائم نہیں کی جائے گی. دوسرا میں نے یہ کہنا تھا, ہمارا ایک جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے پیکا لا جو انہوں نے آرڈیننس لانے کی کوشش کی, پیکا لا 2016 میں, وہ ہائی کورٹ میں, اور اس وقت بھی آپ کو یاد ہوگا کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو اس وقت اپوزیشن لیڈر تھے, ان کے کہنے پہ پٹیشن دائر کی تھی ہائی کورٹ کے اندر, اور اس میں اور بھی تنظیمیں گئی ہوئی تھیں. تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ بھی مسترد ہو چکا ہے, جو کالا قانون لانے کی کوشش کی گئی تھی. اور ہم انشاءاللہ ابھی جو وزیر قانون ہے اعظم نذیر طاہر صاحب, جن کی اپنی جدوجہد جو ہے وہ بھی فریڈم آف ایکسپریشن, اظہار رائے اور اس کے کی پابندی کے خلاف ہے, تو اس میں ہم لوگ پیکا 2016 کو تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ مل کر ریویو کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اور اس میں بھی جو کانسٹیٹیوشنل فریڈم آف ایکسپریشن کا رائٹ ہے, جہاں اس کو مسکنسٹرو کیا جاتا ہے, جہاں اس کا استعمال دوسری طرح گیپس موجود ہیں, جس کی وجہ سے پیکا آرڈیننس لایا گیا, جس کو استعمال کرتے ہوئے پیکا آرڈیننس لایا گیا, اس کے اندر ہم انشاءاللہ اس کو ریویو کریں گے. اور وہ تمام چیزیں جو اس قانون کو استعمال کرتے ہوئے, جو آپ نے دیکھا کہ کس طرح اس کو استعمال کرتے ہوئے جو صحافی ہیں محسن بیگ صاحب, ان کے اوپر پسلیاں توڑی گئیں, ان کے راتوں رات ان پہ FIR کٹائی گئی, پھر FIA کو اس کا دے دیا گیا. تو جہاں جو گیپ ہے جو اس کو ہم فل کرتے ہوئے تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ اس کو بھی ہم ریویو کریں گے, ساتھ بیٹھ کر انشاءاللہ اس کے اندر جو بھی بہتری لائی جائے گی وہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ سب کے ساتھ مل کر اس کو بھی ریویو کیا جائے. ایک اور بات میں ضرور کہنا چاہتی ہوں کہ 4 سال پاکستان کی عوام نے گالی سنی, دھمکی سنی, دھونس سنی, گنڈا گردی دیکھی, بدماشی دیکھی, چاہے وہ اپوزیشن کے اوپر ہو, چاہے وہ پارلیمان کے اوپر ہو, چاہے وہ میڈیا کے اوپر ہو. یہ سارا ہم نے ایک سوسائٹی, معاشرے کے اندر جو ایک کنسلٹیشن, ایک ڈسکورس, ایک آرگیومنٹ, ایک دوسرے کا آرگیومنٹ سننا, اس کے اندر جو گھٹن دیکھی, اس کے اندر آپ دیکھیں کہ اپوزیشن کو سزائے موت کی چکیوں میں ڈالا حکومت چلانے کے لیے, پارلیمان کے دروازے بند کیے, آرڈیننس کے ذریعے قانون سازی کی گئی. اس کے بعد میڈیا کے اوپر جس طرح کی جو زبان بندی کی گئی, جو ظلم ہوا, جو زیادتی ہوئی, چاہے وہ قانون کو استعمال کرتے ہوئی ہوئی, چاہے وہ آرڈیننسز کو استعمال کرتے ہوئے ہوئی, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ ہمارا فرض ہے کہ ایک نئے دور کا آغاز ہو. یہ دھمکیاں, یہ گالیاں, یہ جو رویہ ہے, یہ جو انتشار ہے, یہ جو افراتفری ہے, اس کو اب بند ہونا چاہیے. پاکستان کی عوام یہ جانتی ہے کہ اس وقت ایک منتخب سبز پرچم جس میں تمام جماعتوں, تمام وفاق کی اکائیوں کی ریپریزنٹیشن ہے, وہ حکومت اس وقت منتخب حکومت ہے. اور انشاءاللہ ہم سب مل کر یہ جو ایک افراتفری کی جو ایک ایسی سچویشن ہے, اس سے ہم نہ صرف معاشرے کو باہر نکالیں گے, کیونکہ یہ ہمارا اولین فرض ہے, اور اب اس رویے کو بھی ختم ہونا چاہیے. ہم انشاءاللہ جو قوانین کا میں نے آپ سے ذکر کیا, اس کے علاوہ یہاں جو کچھ ہوا, ہم کسی کو بے گناہوں کو, ابھی میں آج سن رہی تھی سٹیٹمنٹ, عجیب سٹیٹمنٹ تھی, لیکن میں اس کو بھی دہرانا نہیں چاہتی, لیکن ہم کسی بے گناہ کو جیل میں نہیں ڈالیں گے. ہم کسی سیاسی مخالف کے خلاف بدبودار احتساب کی روایت نہیں رکھیں گے. ہم کسی طرح بھی, کیونکہ ہم میں کوئی انسیکیورٹی نہیں ہے, ہم نے کوئی چوری نہیں چھپانی, ہم اس تمام ڈرل سے گزر کر آئے ہیں, لیکن قانون اپنا راستہ ضرور لے گا. وہ لوگ جنہوں نے پاکستان کی عوام کو محروم کیا, ان کی بیسک نیسیسٹیز, مہنگائی, بے روزگاری, معاشی تباہی, اور جو اختیارات استعمال کرتے ہوئے جس کا خمیازہ پاکستان کی عوام نے بھگتا, ان سب کے لیے قانون موجود ہے, اور قانون ہی اپنا راستہ لے گا, اور قانون کے مطابق جس نے غلط کام کیا ہے اس کو سزا ملے گی. آخر میں ایک دفعہ پھر آپ سب کا اس میں اور تفصیلی بات ہوتی رہے گی, انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی رابطہ رہے گا. اور جو ایک سفر ہم نے چھوڑا تھا, جرنلسٹ پروٹیکشن کا جو بل تھا,
وہ میں نے سنا ہے کہ پاس ہو چکا ہے، لیکن وزارت ہیومن رائٹس کے اندر وہ پڑا ہوا ہے جس کے اوپر کمیشن وغیرہ بننا ہے. انشاءاللہ میں اس سے بھی کوآرڈینیٹ کر کے وزارت سے اس کو بھی بہت جلد ہم امپلیمنٹیبل بنائیں گے. ایک رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ موجود ہے جو ہماری حکومت میں میاں نواز شریف صاحب کی حکومت میں وہ بل پاس ہوا تھا. انشاءاللہ اس کے اوپر بھی جو کمیشن ہے تاکہ وہ اپنا کام سٹارٹ کر سکے. تنقید کریں، ہم دل سے قبول کریں گے اگر اس سے پاکستان کی عوام کی زندگی میں بہتری آتی ہے، اگر اس سے ہم حکومت کی کارروائی میں بہتری آتی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے اس وقت پینما لیکس کے اندر جو ٹاک شوز ہوئے تھے ایک بھی نوٹس پیمرا نے جاری نہیں کیا تھا. ہزاروں میں ٹاک شوز ہوئے تھے اور آج اس کی اصلیت پاکستان کے عوام کے سامنے ہے. 10 سال شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب رہے، کسی میڈیا کے اوپر کوئی قدغن نہیں لگائی گئی، کوئی نوٹس نہیں دیا گیا. تنقید کریں صرف وہ جو بہتری کے لیے ہو، جو ہماری رہنمائی کے لیے ہو، اور انشاءاللہ آپ کی رہنمائی سے ہم لوگ اپنی جو حکومت ہے، جو ہماری پاکستان کی عوام کے لیے جو ہم نے ایک عزم کیا ہے کہ جو 4 سال ہوا اس کو ختم بھی کرنا ہے، بہتری کی طرف بھی لے جانا ہے. اور جس طرح شہباز شریف صاحب یہ کہتے ہیں کہ کام کام کام، صرف کام، کیونکہ اس وقت فوکس صرف پاکستان کی عوام ہے. میڈم ایک ملیشیس کمپین جاری ہے اس وقت فوج کے خلاف، سپریم کورٹ کے خلاف، پارلیمنٹ کے خلاف. قانون سازی کرتے ہیں 6 سے 6 ماہ کر دیتے ہیں، سال بھی کر دیتے ہیں. کیا آپ فوری طور پر کوئی ایسا اقدام کریں گے کہ یہ جو کمپین ہے اس کا دیکھیے اس کا کارروائی آلریڈی شروع ہو چکی ہے. یہ جو باٹ اکاؤنٹس کے ذریعے جو میں نے کل کہا اور ایک چینل کہہ رہا تھا کہ بوکلاہٹ میں نے پریس ٹاک کی، میرا خیال ہے ان کو پچھلے وزراء کی عادت ہے کہ وہ جھوٹ کے اوپر مبنی پریس ٹاکس کرتے ہیں. میرے پاس تمام چیزیں میں نے میڈیا کے سامنے بھی رکھی کہ روبوٹک جس کو باٹ ٹویٹس کہتے ہیں ان کے ذریعے سافٹ ویئر کے ذریعے ٹویٹس کو جنریٹ کر کے، اور ڈیٹا میں نے کل دیا تھا، اور ہمارے پاس ان باٹ ٹویٹس کے ٹویٹر ہینڈلز بھی آ گئے ہیں، اور ان کے ذریعے ان کو استعمال کر کے فیس لیس ٹویٹر اکاؤنٹس اور ہینڈلز کو استعمال کر کے جو اس وقت مہم جاری ہے وہ نہ صرف ختم کی جائے گی بلکہ FIA کے ذریعے جو ہے، کیونکہ وہ کوئی فریڈم آف ایکسپریشن کے اس میں نہیں آتی، وہ روبوٹک ٹویٹس ہیں، وہ سافٹ ویئر کے ذریعے ہو رہے ہیں. اور وہ اداروں کے خلاف مہم، عدالتوں کے خلاف مہم، جو آپ کے خلاف بات کرے وہ آپ کا دشمن، وہ غدار. تو یہ تمام چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں، اس پہ زیرو ٹالرنس ہے اور اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا. اور دوسری بات، جو یہ مہم ایک تو اداروں کے خلاف ہو رہی ہے جس کے اوپر زیرو ٹالرنس، اور دوسری بات جو صحافیوں کے گھروں کے باہر آپ اپنی ناکام سیاست، ناکام حکومت کا ملبہ صحافیوں پر نہیں ڈال سکتے. آپ اپنی سیاست کو جو آپ نے کی ہے 4 سال اس کو صحافیوں کے گھروں تک نہیں لے کے جا سکتے. اور جس طرح ٹویٹر کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر صحافیوں کے حامد میر صاحب، آسمہ شرازی صاحبہ، سلیم صافی صاحب، ان کے گھروں کے ایڈریس دے کر وہاں پروٹیسٹ کی کالز دی جا رہی ہیں. میں نے 3 دن پہلے بھی یہ سٹیٹمنٹ دی تھی کہ اس کے اوپر کوئی برداشت نہیں کی جائے گی، زیرو ٹالرنس ہے. جس کو IG صاحب کو وزیر اعظم نے بھی ڈائریکٹ ہدایت دے دی ہے کہ کوئی اگر ایسی حرکت کرے گا کسی صحافی کے گھر کے باہر، اس کی پروٹیکشن وزیر اطلاعات کرے گی، اس کی پروٹیکشن حکومت پاکستان کرے گی، اور یہ آپ کا بنیادی رائٹ ہے اور اس کو ہم یقینی بھی بنائیں گے. اور ان کے جو یہ کام کریں گے ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی. اور سیکیورٹی کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے، اسلام آباد پولیس کو بھی الرٹ کر دیا گیا ہے. جہاں جہاں یہ اس قسم کی حرکت کرنے کی کوشش کریں گے اس کو اور وہ سزا دی جائے گی کہ آئندہ کوئی اس چیز کی جرت نہ کرے. عثمان خان سما سے عثمان کیا حال ہے آپ کا؟ بہت مبارک ہو آپ کو ماشاءاللہ. جب سے آپ لوگ حکومت میں آ رہے تھے تو ایک بات یہ کی جا رہی تھی کہ انتقام کا ورڈ ہماری ڈکشنری میں نہیں ہے، انتقام نہیں ہوگا، قانون راستہ بنائے گا. تاثر یہ مل رہا ہے کہ شاید آپ لوگ مارے گے کم اور گھسیٹیں گے زیادہ. آپ کا بڑا اچھا سوال تھا. میں نے پہلے یہ بات کہی کہ اگر کوئی کسی نے غلط کام کیا ہے، اگر کسی نے اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے، تو یہ حکومت جو 4 سال پچھلی حکومت الزام لگاتی رہی ہے، یہ حکومت الزام نہیں لگائے گی. اگر کوئی غلط کام کیا ہے تو قانون اپنا راستہ لے گا.
अच्छा मैडम, इस वक्त जो एक पार्टी होता है सदर मुमलकत का, उसके और चौकी को के दरमियान बिल्कुल टर्न आउट है। सदर साहब ने डी नोटिफाई नहीं किया गवर्नर पंजाब को, बाकी हुकूमत के काम नहीं माने। इससे पहले प्राइम मिनिस्टर का आदमी लिया, आज उन्होंने गवर्नर का आदमी लिया। तो ये जो एक बैड आउट है और सदर साहब को होता है, इसके अंदर इसकी जो मुश्किलात हैं उसका क्या सोचा? देखिए, पाकिस्तान की आवाम ये देख रही है कि एक आईनी ओहदे का किस तरह सियासी इस्तेमाल किया जा रहा है, और ये आपने देखा कि जो पंजाब में भी हुआ और अभी हो रहा है कि जो गवर्नर है वो उनके अंदर इतना हौसला ही नहीं है कि वो हमजा शहबाज का ओथ लें, चीफ मिनिस्टर पंजाब जो कि इलेक्शन जीत चुके हैं। उनके अंदर ये हौसला हो ही नहीं सकता। और जब उनको आईनी तरीके से ओहदे से हटाया गया है तो इसके तकाजे ये हैं कि वो अपना ओहदा छोड़ें और उसके बाद तानियाती हो और वो ओथ लिया जाए। जहाँ तक सदर पाकिस्तान की बात है तो वो ये भूल चुके हैं कि वो सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं बल्कि सदर पाकिस्तान है। तहरीक इंसाफ बाद में आता है, उनके पास एक आईनी ओहदा है जिसकी जिम्मेदारी है, जिसका ओथ है, जिसका हल्फ उन्होंने उठाया हुआ है, और अगर वो उस हल्फ को पूरा नहीं कर सकते, अगर वो उस आईनी ओहदे की जो असल उसकी जो इज़्ज़त व वक़ार है अगर उसको कायम नहीं रख सकते, और अगर उन्होंने उस आईनी ओहदे को अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करना है, अपनी सियासी जमात के लिए इस्तेमाल करना है, तो मेरे ख्याल में उनके पास बेहतरीन ऑप्शन ये है कि वो इस्तीफ़ा दे दें। जी वज़ारत साहब। मैडम ये बताइएगा कि आपने साबुत दौर में मीडिया के खिलाफ कार्रवाइयों की बात की, उसमें न्यूज़ वन समेत कई चैनल्स की भी बंदिश हुई है और अभी तक जो है वो न्यूज़ वन ना सिर्फ PTCL बल्कि बहुत सारे दीगर जो केबल ऑपरेटर्स हैं उन पर आखिरी नंबरों पर फेंका हुआ ये बंद है। तो क्या आप ये इक़दाम भी जारी करेंगे कि ये जो इंतकामी कार्रवाइयों के तौर पर न्यूज़ वन और दीगर चैनल्स को बंदिश की गई उसको भी फौरी तौर पर खोला जाए? जी बिल्कुल, ना सिर्फ खोला जाए बल्कि अगर कोई इसको इस्तेमाल करते हुए ये बंदिश करते हैं तो उस कानून को भी देखना है कि वो किस बेसिस पे करते हैं, उसकी क्या बेसिस है, और वो पैमरा के अंदर कानून मौजूद है, उस काउंसिल के अंदर मौजूद है, तो बिल्कुल उसको खोलेंगे भी, कोई चैनल बंद नहीं होगा इंशाअल्लाह। फारूक साहब, आपने बेटा के हवाले से भी बात की, मीडिया के हवाले से भी बात की, इसके अलावा भी मीडिया इंडस्ट्री को काफ़ी चैलेंजेस दरपेश हैं। आप 4 साल से कितने लोग बेरोजगार हुए हैं, जो भी आपके सामने है उसके ऊपर भी आप बेहतरीन तरफ जा रहे हैं। देखिए, ये चीज़ मैंने अभी इसके ऊपर जी 4 साल में बड़े तादाद में लोग बेरोजगार हैं, उनकी बहाली के लिए क्या करें? बिल्कुल, मैंने कल जाना है ना सिर्फ PTV बल्कि और भी डिपार्टमेंट से हुए हैं, तो वो ब्रीफिंग मैंने लेनी है। इंशाल्लाह उसके मुताबिक किसी की हक तलफी नहीं होगी, और जो जिस किस्म की इस वक्त महंगाई है, जो बेरोज़गारी है, जो इस वक्त मुल्क की माशी सूरत हाल है, जो लोग अपने घर में चूल्हा नहीं जला सकते, उस वक्त नौकरियों से फारग किया गया लोगों को, और जो लोग दवाई नहीं ले सकते घरों से, उस वक्त सहाफ़ियों को, मीडिया वर्कर्स को उनकी नौकरियों से बर्खास्त किया गया। तो इंशाअल्लाह उसके लिए हम एक पूरा एक स्ट्रैटेजी लेकर आएंगे, एक पॉलिसी लेकर आएंगे।